قد بڑھانے کے لیے کیا عمل کریں، ہائٹ بڑھانے کے لیے کیا کرنا چاہیے اور کیا کھانا چاہیے؟ عبد الرحمن صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں۔ عبد الرحمن بھائی، قد بڑھانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو شرعی مسئلہ نہیں ہے، یہ تو میڈیکل سائنس کا اور حکمت کا مسئلہ ہے۔ اس کے لیے تو آپ قبلہ حکیم سے رابطہ کریں یا کسی ڈاکٹر سے رابطہ کریں کہ مجھے قد بڑھانے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ لیکن جب آپ نے پوچھ ہی لیا ہے تو میری جو ٹوٹی پھوٹی نالج ہے اس بارے میں وہ میں بتا دوں کہ میں نے جہاں تک سنا ہے، بعض ڈاکٹروں سے سنا ہے کہ قد بڑھا نہیں سکتے آپ، یہ قدرت کی طرف سے ہوتا ہے، کچھ بھی کر لیں۔ اور بعض سے ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ قد بڑھانے کے لیے جو دوائیں کھائی جاتی ہیں وہ ہارمونز کو گڑبڑ کر دیتی ہیں، اس سے شاید کچھ تھوڑا بہت قد بڑھ جائے لیکن اندر سے آدمی کا جسم بہت جسب ہوتا ہے، کوئی پیچیدہ بیماری لگنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ قد کو چھوڑ دیں اپنے حال پہ اور آپ روحانی قد بڑھانے کی کوشش کریں۔ بعض صحابہ چھوٹے قد کے تھے، کارنامے ان کے بڑے بڑے تھے۔ دنیا میں ایسے بہت سے لوگ گزرے ہیں جن کے جسمانی لحاظ سے قد چھوٹے تھے مگر کارنامے انہوں نے ایسے کیے کہ اس لحاظ سے، روحانی اعتبار سے ان کے قد بہت بڑے تھے۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی جسمانی ہائٹ کو بڑھانے کے بجائے آپ روحانی ہائٹ کو بڑھانے کی کوشش کریں، اس سے آپ کی عزت ہوگی دنیا میں بھی اور انشاءاللہ آخرت میں بھی۔ ہم نے تو کتنے لمبے دیکھے ہیں، وہ لمبے ہونے کے باوجود ان کے معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہے، ان کے کام ایسے ہیں۔